पढ़ना टाइम तो 2 बजे 10। बहरहाल खालिक ने अपनी मुनज़्ज़ा और मुकर्रर किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर उस हस्तियां का जिक्र किया है कि जिन्हों का वेखना भी इबादत, जिन्हों का जिक्र भी इबादत, जिन्हों की मुहब्बत भी इबादत। बड़ी मशहूर मारूफ आया मजीदा तुसी अहबाब के सामने तिलावत की है कि पांच हस्तियां जनाबे मुस्तफा, जनाबे मुर्तजा, जनाबे सैयदत निसा और जनाबे हसने मुजतबा और सरकारे हुसैन शहीद करबला। ये पांच हस्तियां दामने तकहीर च बैठियां, इन्हां दा मिलके बैठना उस बादशाह कायनात नूं इतना पसंद आया कि जबरील नूं आर्डर दिता है कि इन्हां बैठे होयां दा तवाफ भी कर और एक कसीदा पढ़ के सुना के इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्सा अहलल बैते वयुताहिरकुम तकहीर। मेरे जहन तो कुछ और सी मगर स्टेज पर बैठते नाल एक बहुत लंबा चौड़ा रुका मेरे सामने आया जिस वजह तो मैं इस आयत को उनवान में तकरीर दिता है। खालिक ने इन्हों का बैठना इतना पसंद किया आयत भेजी जिस आयत का पहला लफ्ज है इन्नमा। इन्नमा कलामे अरबी कलमाए हसर है, हसर दीवार को आप दिन कोई बिल्डिंग तमीर करो हर जी शऊर का शऊर इस बात से मजबूर करता है कि पहले चार दीवारी बनाई जाए ताकि गैर चीज अंदर दाखिल न हो सके। खालिक ने असमत व अजमत आले अतहार का तस्करा करदे होया इन नमा का लफ्ज़ बयान फरमा के दीवार ला के साबित किया है कि पाक और भी है लेकिन ऐसे पाक नहीं जैसे आयत के अंदर पाक है। इन नमा का माना और मफहूम इस बात से मबनी है कि जो कुछ ये है वो दूसरा नहीं है। कुरान के जिस जिस मकाम से लफ्ज इन्नमा आया है उसने इस बात की नफी की है। मसलन कुरान फरमाता इन्नमल मुशरिकून नजसुन, निजासता और भी बहुत है, जैसी शिर्क निजासत है ऐसी कोई निजासत नहीं है। इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दम वलहमुल खंज़ीर, हराम और भी बहुत है, जैसा मुर्दार और खंज़ीर का गोश्त हराम है ऐसा कोई और हराम नहीं है। इन्नमल खमर वल मैसिर मिन शैतान, शैतानी अमल और भी बहुत है, जैसा जुआ और शराब शैतानी अमल है ऐसा कोई शैतानी अमल नहीं है। कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, बशर और भी बहुत है, जियो जा मैं मोहम्मद बशर हूं ऐसा कोई बशर नहीं है। इन्नमा फलीजुकुमुल्लाह व रसूलहु वल्लज़ीना आमनु लज़ीना युकीमुनस्सलात व यूतुनज़्ज़कात व हुम राकिऊन, वली और भी बहुत है, जैसे अल्लाह और रसूल और रकूए ज़कात देने वाले वली हैं ऐसा कोई वली नहीं है। आखिर से मोहर ला दी इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्सा अहलल बैत व युताहिरकुम ततहीरा, पाक और भी बहुत है, जैसे पैतने पाक पाक ऐसा कोई पाक नहीं है। अल्लाह
اللہ آصف گلانی صاحب سجادہ نشین حجرہ شاہ مقیم تشریف لائے میری خوش قسمتی ہے کہ میری تقریر چو آئے تو میں ہوں تقریر اس قسم کی کراں گا کہ سارے گھر راضی ہوں انما یرید اللہ لیذھب عزیز محترم دی رضائی دا رزلٹ پیش کر رہا انما کلمہ حصر ہے حصر دیوار ہے خالق نے دیوار لا کے ثابت کیتا ہے پاک اور بھی بہت ہے لیکن ایسے پاک نہیں جیسے آئے دے اندر ہے پھر خالق نے انہاں دے واسطے ارادہ بیان کیتا ہے اللہ نے اپنا ارادہ دسیا ہے ملا کا نہیں ملا دا ارادہ تو یہی ہوئی ہے وہ ساڈے جیسے اسی انہاں جیسے اللہ بے نیاز نے آل محمد دے واسطے تطہیر وچ بیٹھن والی ہستیاں دے واسطے اپنا ارادہ پیش کیتا ہے کیا لیذھب عنکم الرجس کہ میں اہل بیت رسول کو رجس نو دور کیتا ہے نجاست نو دور کیتا ہے کسے مذہب دا نام نہیں کسے مذہب دا نام نہیں چایا کہ شیعہ نو دور کیتا سنیہ نو دور کیتا وہابیہ نو دور کیتا مرزیہ نو دور کیتا نقشبندیہ نو دور کیتا سہروردیہ نو دور کیتا چشتیہ قادریہ نو دور کیتا نہ کسے مذہب دا نام ہے نہ کسے خاندان دا نام ہے کہ بنی امیہ نو دور کیتا بنی تمیمیہ نو دور کیتا بنی عدی نو دور کیتا کسے خاندان دا نہیں رب کعبہ دی قسم نہ کسے وڈے وڈیرے دا کھوئی دسیا ہے کہ ابو سفیان نو دور کیتا ابو جہل دور کیتا ابو لہب نو دور کیتا نہ کسے ہور ابو دا اشارہ کیتا خالق نے ڈگری دتی ہے لیذھب عنکم الرجس میں جدو اہل بیت تو دور کیتا ہے رجس نو کیتا ہے نجاست نو کیتا ہے پھر سب عجیب جا گیا جو بھی اہل بیت تو دور ہے جتھے دور ہے جیڑا دور ہے جیوے دور ہے بھاوے جیڑا ہے تے بھاوے جیڑی ہے ناراض نہیں کرنا ممبر رسول تے کھڑا جتھے چاہو جدو چاہو جدے سامنے چاہو
جلال و برہان غلط ثابت ہوئے صدا گولی ہے. مشکا شریف صبر نمبر 505 باب منا کے بہل بات مقبوا مصر ترکے دا کھپا پاسا 13ویں صدر جب سید الانبیاء فرمایا انی تاریخ فی کم سکلائے لے کتاب اللہ و اطرافی اہل بیت دو چیزہ چھوڑ ریا ایک قرآن دوسری اہل بیت کسے بندے دے نان کے داد کے خون تبخیر اٹھی اس کیا حسبنا کتاب اللہ میں نو اللہ دی کتاب کافی ہے اس آؤٹ آف سینس نو اے نہیں پتا جو بھی اہل بیت تو دور ہے رجس ہے دوست بڑے پریشان ہیں کہ رچ یہ کیا رچ ہے یہ سرائکی کا لفظ نہیں پشتو کا لفظ نہیں یہ ہے عربی یہ ہے قرآن کہ اللہ کا فرمان کہ جو بھی اہل بیت سے دور ہے جو بھی دور ہے چاچا جی سو گئے ہو کول بہ کے سو گئے جو بھی دور ہے رچ ہے قرآن کا لفظ ہے رچ ہے قبلہ تشریف فرمائے جو بھی دور ہے رچ ہے رچ ہے رے جین سین رچ ہے جنہیں نہیں سمجھے اللہ کی کڑا خرام کر رہے ہیں قرآن جیڑی دیتی ہے جو بھی دور ہے رے جین سین رچ ہے مڈ پلیت ہے رکشا نے محمد کریم نہیں تہارت آلے محمد تو جدا نہیں تہارت کوئے ہے الف رے کے اے تہارت ہے وہ رجس ہے نصیب اپنا اپنا دور ہے اور رجس ہے وہ پلیت ہے جڑا قریب ہے وہ پاک ہے وایو تاہرا کم تہیرا اللہ فرمایا ایسے پاک جس طرح پاک ہونے کا حق ہے پاک کیتے نہیں کچھ کم سینس نالے دے مستار اکلے کالے دے بگاڑے ملا زارا بھائی اور بدار بل فوادار بل بدور بھائی اور بدار بل فدا کا مدرو بن لیا کردانہ دے نٹھے ہوئے ملوانے ترجمہ کردن جی آلے پرات نوی میں پاک کیتا جوے پاک کرن دا حق ہے وہ نادان دوست کیوں فیوز اٹھ گئی پاک اس نو کری جائے جڑا پہلے پلیت ہوئے پاک اس نو کری جائے جڑا پہلے پلیت ہوئے اے اس وقت تن جدو وقت وقت بھی جائی پاک کس نو کری دے جڑا پہلے تے جڑا پہلے پلیت ہوندا ہے او صرف آپ ہی پلیت نہیں ہوندا کوئی جمیا جتھے جمیا جیوے جمیا جیدا جمیا جمیا دا جمیا نہیں سمجھیا کوئی جمیا جتھے جمیا جیوے جمیا جیڈا جمیا جیو جا جمیا تارے پلیت تھا تارے پلیت تھا صرف آپ ہی پلیت نہیں ماں پلیت نال لگن والی پلیت جگہ پلیت
مفہوم کی نکلیا پلیت شہید پلیت بڑا پلیت پہلے پلیت تھا کوئی جمعہ ادھی راتی جمعہ پلیت رب کعبہ دی قسم جس ویلے جمعہ پانچ سات لوٹے پانی جمعہ غسل دیتا پھر کیتا پاک اے خدا دے رشتو دے کے زدیل دے فرشتہ اجے تک ماں ملوانا نہیں جمعہ جڑا فاضل دی آنکھ اکھ پا کے گل کرے تو پلیت تیری ماں پلیت جگہ پلیت جب تک پانچ سات لوٹے پانی دے نہیں پائے تو پاک نہیں ہویا دنیا دی کوئی کتاب جو میں نے دکھا علی تو لے کے بادی تک کینو غسل دیتا گیا ہے کینو پاک چاہیا جڑا لوٹے نال پاک ہوئے ہور لوٹائی وایو تاہرا کم تطہیرا اے ایسے پاک جس طرح پاک ہونے دا حق ہے کسے مسجد تو اذان نال دی اذان دا پہلا لفظ کیا ہے اللہ اکبر تواڈے میرے آنکھ نال اللہ بڑا وہ ہے نہیں بڑا تو ہے ہی بڑا جب وہ ہے ہی بڑا پہلے ہی بڑا ہے تو آدھی میری زبان دا محتاج نہیں وَيُتَحْرَكُمْ تَتَحِرَا یہ تو پہلے ہی پاک ہے تَتَحِر تو نبی گواہ بھر کی آئی ہے اگر انہوں پاک کی تا جردہ علی کا بے چائر فاطمہ بنت اسد اسد دی جھی اسد دی ماں اسد نو لے کے بیٹھی ہے مستند روایات دے مطابق تیسرے دن بعد سلطان الانبیاء آئے جس ویلے نبی آئے بیوی دے کے آتی محمد جس وقت دا تیرا بھائی آیا ہے نہ آنکھ کھولی نہ دودھ پیتا ہے نبی نے ہاتھ بدا کے علی نے اٹھایا ان کیوں رکھا کمرے امام مدہ ندینہ شمس رسالہ دی انگوٹھی جایا پیغمبر نے ہاتھ بدا کے علی نے اٹھایا اٹھا کے پوچھ دے اکھی کیوں نہیں کھو لیا کہ تیرا منتظر تھا جانا ہم پہلی نظر چہرہ رسالت دے پہ دن کیوں نہیں پیتا مولا مہمان تیرا ہوں کھاما اپنے گھاری چھو پیغمبر نے اپنی زبان علی دے موہی دیتی علم ما کانا وما یکونا دے مستاق دا علم علی حاصل کیتا نبی دی زبان چوسی توجہ تھوڑی دیر دے بعد نبوت نے اپنی زبان امامت نے موجود کر دی فرمایا یا علی جی مولا علم حاصل کیتا ہی کچھ پڑھ کے سنا مولا تورات پڑھا انجیل پڑھا زبور پڑھا کہ قرآن پڑھا فرمایا سارے کہ تھوڑا تھوڑا پڑھ کے سنا قبلہ جلانی صاحب دی موجود کیے اتنے بڑے اعتماد فاضل ایک فیصلہ کرنا چاہتا تین دن دا بچہ ہو کے علی چند لمحے رسول کی زبان چوس کے چاروں آسمانی کتاباں سنا رہی ہے اور کیوں فیوز اٹھ گیا ہی علی نال غیران ملان والے آ پھر سمجھ جایا جنا تین دن دا بچہ ہو کے چاروں آسمانی کتاباں سنائے اوہ اور اندہی جن بارہ سالے سورہ بکر ناوے اوہ ماما اور اندہی
بچہ دو ہی جگہ سے پیدا ہوتا ہے, یا نانکے گھر, پر ہو تو تیسرا گھر بھی ہے ہسپتال شریف. اگر نانکے اگر جمے نا تو بیوی پیدا بھی عادت ہوں گی, بچے نو اٹھا کے آخر ویکے نا مٹھا نانے کو نہیں گیا, ہوٹ بڑے مامے کو, اکھا چھوٹے مامے کو, انہیں دات کیا کچھ نہیں رہا. جی دات کیا جمے اکھلیاں دے سگلا سر دادے ورگا, پیر چھوٹے چاچے ورگے, انگلا وڈے, انہیں نانکیا کا کھ نہیں رہ گیا. علی جمیا کا اتنے بھی کوئی نانکیا دانکیا کا چھیڑا لگا یا کوئی نہ, پیغمبر نے علی نو اٹھا کے فرمایا یا علی جسموں کا جسمی, جسموں کا جسمی, لہموں کا لہمی, دموں کا دمی, روحوں کا روحی, تیرا جسم میرا جسم, تیرا خون میرا خون, تیرا گوشت میرا گوشت. پیغمبر نے فرمانا ارسطو آباد جبریل جیرے پہ جلیل یا میرے حبیب لوال ایک کتوں کا انسان سے گھر میں دے ماں, گھر میں دے ماں ملا میں علی نو اپنے نا میرے حبیب نو تکلیف پڑھ کے سنا کے لی علی عزت اللہ ہے, علی وجہ اللہ ہے, علی آل اللہ ہے, علی عرف اللہ ہے, علی عذر اللہ ہے, علی لسان اللہ ہے, علی کلمات اللہ ہے, علی مرزات اللہ ہے. میں پچھلے تو پچھلے سال دربار شاہ چند چراغ راول پنڈی جشن مارود کعبہ پڑھ رہا سا, ہزارہ کا مجمع جب لفظ آخے ایک ملنگ کھڑوتا اس آخر پاگل امی بہت شور سنتے تھے پہلو میں دل کا جو چیرا تو ایک قطرہ خون بھی نہ نکلا, اسی تو تیرا بڑا بڑا نام سنتے سی یہ تو کی کرن دیا. میں کہ کی ہوا اخیا جی یہ گلا کر رہے ہیں یہ مانا کی گلا مطلب یہ گلا ہی ہوئی یہ مانا کی ہے. میں آخر ید اللہ اللہ کے حق وجہ اللہ اللہ کا چہرہ لسان اللہ اللہ کی زبان میں مسکرا کے آتا ان جو علی دے توتے کرنا ہے سیدھا اللہ کیوں نہیں منتا. میں کہ نہیں نہ علی اللہ ہے نہ اللہ تو جدا ہے بلکہ علی مظہرے کی بڑیا ہے. بڑے سن لوگ رات دن تنگ کر دے شیعہ نے علی نو ہاتھ تو بدا دیتا کیوں سی انہوں نے ہاتھ تو انہوں بدائی دے جدی ہاتھ دو جدی ہاتھ بھی نہ لبے ہے. شیعہ نے علی نو ہاتھ تو بدا دیتا تو دویا نو شیعہ من دے نہیں. گل میں بڑی کوڑی کی کر بیٹھا پر جی دوائی کوڑی ہوئے نا ڈاکٹر کیپسول بنا دیں کلا گلانی صاحب تشریف فرمائے تھوڑی تھوڑی یہاں بھی ناگوار گزرے گی کیونکہ پرانا اثر ہوتا ہے نا لیکن نہیں یہ پاکستان ایک ایسی شخصیت ہے ایسی شخصیت ہے ایسی ذات ہے کہ جنہ دیا رگا چلی وہ بطول کا خون ہے اور سید آدم نے اپنے ملک کو لے کے بیرون ملک تک اپنے خون کی تاثیر دسی ہے اور وکالت آل محمد حق ادا کیتا ہے. تو اتنے فاضل تھوڑا جہا لفظ آخر لگا ہے جڑے بندے سانو آخر جی سڈیا نہیں منگتے تو کچھ پلے ہوئے تو منیے جس بندے کا جگنی چ بھی نہ نہ ہوئے جس بندے کے نام سے مٹھ آٹے کی بھی کوئی نہ دے ان منیا بھی کی نہ منیا بھی کی من ان جنہ کا دردی جبریل بنتا ہے من ان جڑے موت کے بستر پہ سو کے اللہ کی رضا خرید.
شیعہ خوش قسمت ہے علی جیسا پیر ملی آئی. رب کعبہ دی قسم جس میدان چلی دا نال ہے شرم والی گل نہیں کوئی نہیں. خدا خوش رکھے سارے موجودہ صدر اور جنرل پرویز مشرف نو اللہ اتنی طاقت دے دے بھی ملک بھی زیادہ تو زیادہ خدمت کر جی. لیکن میں جنرل صاحب دے اگلے دن تقریر سن کے بیان سے بڑا خوش ہوا کہ انہوں نے کچھ ایسے سٹیپ ایسے قدم اٹھائے جڑے قوم و ملت کے مفاد واسطے ہیں جی. اگرچہ کچھ تکلیف تو ہوئی ہے, کچھ تکلیف ہوئی ہے, مگر چونکہ ایک جنرل سر جنرل بات کر گئے اس واسطے میں جنرل صاحب کو ریکویسٹ کرنا کہ جتنے دوسرے اصلاحات ہو رہی ہیں, زمینیں تقسیم ہو رہی ہیں, لوگوں نے چیک دیتے جا رہے ہیں, اور سارے اقدام ہو رہے ہیں, تھوڑا جہا پاکستان سے اتنا کو اور زور دیو تاکہ دہشت گردی بالکل تبر ہو جائے, دہشت گردی ختم ہو جائے. اسی تھوڑے نال پاکستان امن ہونا چاہیے. جڑا مالی کوئی پودا لاؤں گا انہوں تو بڑا پیارا لگتا ہے, سانو ملک نال بڑا پیار ہے کیونکہ ملک بڑا ہونا نہیں اسی کس بڑا ہے محمد علی تو پھر یہ سمجھ چ نہیں آیا کہ جب تک محمد علی ملن نہیں تو پھر بڑیا کدو 14 اگست اے تاریخ 14 بنا لے محمد علی تو ملوانے کا کی لگا صرف فتوا اور رات دن رولا ہے جی. انہوں کافر قرار دو, انہوں ملک چکر دو جی, یہ گستاخ ہے صحابہ رسول ہیں تو بتو وہ تو شیعہ ہی نہیں جڑے نبی دے صحابہ نے گستاخ ہوئے اصحابی رسول دے تو شیعہ گستاخ اصحابہ دی جتی دی دھوڑ ساری آنکھا کا سرما بھاوے ذات کا حبشی کیوں نہ ہوئے یہ سب بدنام کیتا گیا ہے, الزام لگایا گیا ہے. شیعہ صحابہ نہیں منتے, اسی مننے ہیں لیکن سٹیپ بائی سٹیپ جی کسی کا مقام ہے, جی کسی کا شان ہے, جی کسی کا خون ہے, جی جی کا کوئی سانو ملیا اسی اوے اوے کا منیا توجہ ہے نا. جی آخے سارے ایک ہو جائے سارا فیوز نہیں اڈیا کئی وہ صاحب جب تک آدھان نہ دے سورج تنو نہیں ہوتا, کئی وہ صاحب جڑے داڑی لال بہاری دن جہاں بندہ 300 تو ڈاچی لے کے رسول 900 نو دان آ رہا ہے میں کتنے کتنے رہا اسی میں صحابہ نو مننے جی رسول منایا جی نبی نے ہر ایک کا سیدھا قوت بنایا, نبی نے ہر ایک نو بھائی بھائی بنایا, اول نو شادی دا جیسا خون آ جیسی تاثیر آ جیسا ایمان آ جیسا خمیر آ جیسا جیسا کوئی آ ویسا ویسا نبی نے ایک دوسرے نو بھائی بھائی بنا. تفسیر سورہ منصور جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 419 ورکے دا کھبا پاسا 18ویں سطر جیسا جیسا کوئی سی اول نو شامی دا سالس نو امیر شام دا طلحہ نو زبیر دا ابو ذر نو مقداد دا سلیمان نو عمار دا جیوے جیوے دا کوئی سی نبی اوے اوے دا ایک دوے نو بھائی بھائی بنایا جدو سارے نو بنایا علی کھڑے رہے دیکھ کیا کہ یا رسول اللہ ہر ایک نو بھائی بھائی بنایا میرا کوئی بھائی نہیں بنایا. نبی دا سلطان علی نو سینے نال لا کے مسکرا کے دیکھ کے فرمان سوڑیا تو تا ناراض ہوئے کہ محمد کوئی اپنا بنایا ہوئے جاری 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 مدد کرتا ہے.
ਸਾਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਨਾ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਹਬਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਸਾਹਬੀ ਨੂੰ ਮੰਨੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਜੇ ਤੂੰ ਜਬਰਨ ਆਖੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੀ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬਣਾਓ। ਜਦੋਂ ਸਾਲ ਪੈਰ ਦੀ ਜੰਗ ਹੋਈ ਨਾ ਤੇ ਮੇਜਰ ਅਜ਼ੀਮ ਭੱਟੀ ਨੇ ਬਰਕੀ ਵਾਲਾ ਫੁੱਲ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਲਵਾਦ ਪੜਿਓ ਖਬਰ ਕਰ ਲੈਣਾ ਗੱਲ ਮੁਕਾਉਣ ਦੇ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਬੰਬ ਬਣ ਕੇ ਬਰਕੀ ਨਾਰ ਦਾ ਪੁੱਲ ਉਡਾ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ। ਫੀਲਡ ਮਾਰਸ਼ਲ ਸਦਰ ਅਯੂਬ ਖਾਨ ਨੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਟਰੱਕਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਫੋਟੋ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਪਿੱਛੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇਰੇ ਮਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ, ਮਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਤਵਜੋ। ਤੇ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦਿਖਾਈ ਹੈ, ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਸ ਨੂੰ ਤਮਗਾਏ ਜ਼ੁਰਤ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮੌਲਾਨਾ ਮਜੂਦ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਪੌਦ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ, ਮੌਲਾਨਾ ਮਜੂਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਫਤੀ ਮਹਿਮੂਦ ਸਾਹਿਬ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਡਿਜ਼ਾਇਨਦਾਰ। ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਭਾਈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਹਮ ਪਠਾਨ ਲੋਕ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਸੇ ਵੋ ਤਮਗਾ ਦੇ ਜੋ ਇਸਕੇ ਸ਼ਾਇਆ ਨੇ ਸ਼ਾਨ। ਹੁਣ ਮੌਲਵੀਆਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਛਿਕਣੀ ਆ ਨਾ, ਜਿਹਨੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਲਿਆ ਕੋਈ ਆਖੇ ਜੀ ਤਮਗਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਯਾਨੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੋਈ ਆਖੇ ਜੀ ਉਸ ਬਾਬੇ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਆਖੇ ਜੀ ਉਹ ਵੱਡੇ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਸਨ ਉਹ ਬੜੇ ਬਾਹਿਆਸ ਤਵਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਹਮ ਜੋ ਬਾਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹਤਾ, ਹਮ ਪਠਾਨ ਲੋਕ ਹੈ, ਹਮ ਤੋ ਉਹ ਤਮਗਾ ਦੇਗੇ ਜੋ ਬਹਾਦਰੀ ਪੇ ਫਿੱਟ ਆਏਗਾ, ਹਮ ਤੋ ਉਸਕਾ ਤਮਗਾ ਦੇਗੇ ਜਿਸਨੇ ਕੋਈ ਬਹਾਦਰੀ ਦਿਖਾਈ ਹੋ, ਹਮ ਰਾਸ਼ਨ ਖਤਮ ਕਰਨੇ ਵਾਲੋ ਕਾ ਤਮਗਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸਲੈਕਟ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਤਮਗਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈਦਰ, ਕੈਸਾ ਨਾਂ ਪਿਆਰਾ ਹੈਦਰ, ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਨਾਂ ਲੈ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਲੈ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਬੇਗਾਨਿਆਂ 'ਚ ਨਾਂ ਲੈ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਾਮ ਹੈਦਰ ਤਾਸੀਰ ਹੀ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸਨੇ ਆਦਮ ਹੈ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਨਤਸ਼ਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰੁੱਕਾ ਲਿਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾੜ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਜੀ ਕਿ ਫਲਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਕਰੀਰ ਕੀ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰ ਸ਼ੋਰ ਸੇ ਯੇ ਕਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੀਆ ਕਾਫਿਰ ਹੈ। ਅੰਦਾ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਜੋ ਖੜਾ ਜੇ ਕੁਛ ਬਚ ਗਿਆ ਤਾਂ ਆਖੋ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜਿਗਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ੀ ਨੇ ਤੇ ਤਾਵੀਜ਼ ਫੜਾਓ ਜਿਹੜੇ ਆਖਦੇ ਸ਼ੀਆ ਕਾਫਰ ਹਨ, ਕਿਬਲਾ ਖਾਬਾ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਉਲ ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਬੱਲਗ ਆਜ਼ਮ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇਸਮਾਇਲ ਅਲੱਲਾ ਮਕਾਮਹੂ ਦੀ ਬਰਸੀ ਤੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਸੀ ਕਰਾਈ 1 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਬਲਾ ਨੂੰ ਅਨਵਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ, ਤਕਲੀਫ਼ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ਼ ਲਿਆਏ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਮਜਮੇ 'ਚ। ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਖਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੁਹਰਾਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਖਦੇ ਸ਼ੀਆ ਕਾਫਰ ਹਨ, ਕਿਬਲਾ ਮੌਜੂਦ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਕੇਸਟਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਨ ਕਿ ਸ਼ੀਆ ਕਾਫਿਰ ਨਹੀਂ ਹੈ।
شیعہ کافر نہیں ہے، شیعہ کافر بنتے ہی نہیں، شیعہ کافر کوئی بنا سکتا ہی نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس ملوانے کی سینس نالج اتنی محدود ہے کہ جس نو یہ پتہ ہی نہیں کہ کافر ہوندا کون ہے، او بابا دیکھو نا ہر چیز علامات نال پہچانی جاتی ہے، ہر چیز نشانیاں نال پہچانی جاتی ہے۔ اشتہار چھپتا ہے لفظ مجلس کا، وہ پتہ لگ جاتا ہے ذاکر مولوی پڑھنے، ذاکر مولوی پڑھن تو بنتی ہے مجلس، قوالی نال تو مجلس نہیں، مجلس دا نہیں نا۔ لفظ کافر تو مولوی کھڑیاں چپ کے آخد ہے، لیکن آ کے گل تو کرو کہ کافر بنتا کیویں ہے، کافر کون ہوتا ہے۔ مین پوائنٹ مولوی آخر جی یہ صحابہ دے منکر ہیں، یہ گستاخ صحاب رسول ہیں، یہ کافر ہے۔ قبلہ جلانی صاحب کی موجودگی تقریر ویڈیو ہو رہی ہے، خدا دے عرش تو لے کے زمین دے فرش تک، مسجد دے امام تو لے کے کعبے دے امام تک، ہر ورائٹی جی ہر ڈیزائن تک فاضل ذمہ دار ہے۔ آؤ سپریم کورٹ دے چیف جسٹس دی عدالت دی صدر دی صدارت ہوئے، سپریم کورٹ دے چیف جسٹس دا فیصلہ ہوئے، جنہاں نوں تبخیر اٹھدی شیعہ کافر ہے، میری آنکھیں چکھ پا کے قرآن سامنے رکھ کے گل کرو کافر کون ہوتا ہے۔ اگر انکار ہے صحابہ کا نا کفر ہے تو سقیفہ بنی سعدت سقیفہ بنی سعدت صحیح مسلم دوسری جلد صفحہ نمبر 1070 مطبوعہ مصر ورکے دا کھبا پاسا 16 صدر علی نو آکھیا بیعت کر، مولا دیکھ کے فرمودے تہاڈی بیعت میں نہیں کر سکتا، خالف عند علی و زبیر و من ماہبا، علی مخالف ہو گئے، زبیر مخالف و من ماہبا، علی دی پارٹی مخالف، رب جبا یونہ علی جبر ابھی تعلق، ہرگز علی نے بیعت نہیں کی تھی۔ اور فاضل پوچھتا ہے ایک پاس ہے صدیق، دوسرے پاس ہے صدیق اکبر، اگر انکار ہے صحابہ کا نام کفر ہے تو کافر کون ہے؟ ایک پاس ہے فاروق، دوسرے پاس ہے فاروق اعظم، علی سقیفت مخالفت کی تھی، بیعت نہیں کی تھی، کافر کون ہے؟ یہ ایتھے تکلیف ہے، اگلے پیڑے چل، ایک پاسے امیر شام، دوسرے پاسے امیر کائنات، ایک پیسے تیرا ماما، دوسرے پاسے کل ایمان، وہ بھی ہے صحابی، وہ بھی بہن رسول دے گھر، رسول دی تھی علی دے گھر، ایتھے کافر کون ہے؟ اور ایک پاسے نکی امی، دوسرے پاسے علی ابن ابی طالب، انکار ہے صحابہ کا نام کفر ہے؟ علی صحابی صحیح، رشتہ دار نہ صحیح، امی جو پیڑ بن کے آئی، کافر بنیا کون ہے؟ کافر نہیں بنتے، کافر وہ ہے جڑا گستاخ رسول ہے، کافر وہ ہے جڑا منکر نبوت ہے، اے کافر وہ ہے منڈو ہاتھ پاؤن لگ گئی، کافر وہ ہے جڑا نبی نو ہزیان آخدا ہے، کافر وہ ہے نبی سددا رہا او نسدا رہا۔ نہیں نہیں نہیں، ماں تو پورے پاکستان
جان تلی طرح کے سائدہ دی وکالت کرنا جنیا جیلا میں ڈٹیا کوئی ہور مولوی ہوں گڈیری دی ریڑی لا رہا مگر پرواہ نہیں زندگی نال فیصلہ کیتا ہے جان جائے تو بے شک جائے مگر حق کے علی بطول نہ چھپڑے پائے اور میرا دوست کافر او ہے کہ نبی سکتا رہے آپ نستا رہے چوتھا پارا ہی اشرف علی تھانوی دا ترجمہ جنگ جو ہوتا واقعی نبی دا دن شہید ہویا حضور نبی دا دن شہید ہویا حضور زمین تے گرے شیطان رولا پا دیتا نبی قتل ہو گئے لوگ نبی کو چھوڑ کر ایسے دوڑ رہے تھے جیسے پہاڑی بکری پہاڑوں پہ کودتی ہے جب ہر کوئی بھاگ گیا جب ہر کوئی چھوڑ گیا اور مینوں رب کعبہ دی قسم تیری کتاب تاج العروج جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 429 مطبوعہ مصر بلکہ دا کھبا پاسا 22 صدر ہر کوئی نس گیا ابھی کون کھڑے رہے پیغمبر دی اکھ کھلی یا علی میرے ہر کوئی چھڑ گیا تو کیوں نہیں گیا علی دیکھ کے فرمانے اکبر بادل محمد میں محمد نو چھڑ کے کافر ہو جاؤں گا لیکن میں پتا جتھے نہ چھڑن لگا تسی صرف انہاں نوں او نہ سمجھو اے وچو اے ہے مولانا جی کی دراز کرے صحیح مالک آل نبی اولاد علی ہیں اور بہت بڑی گدی دے سجادہ نشین ہیں اور جڑیاں مارا اے دے او مینوں وی نہیں میں تو سدھی بجاؤں نا اے وال کے ماں باقی کسروں کو لگے پانی ایک سلوار پورے اوپر بتے چلو چلو آرزن جی کاش میں سیالکوٹ جا کے پڑھنا ہے اور اس سے بھی ہزار کا مجمع میری انتظار اچھا ہے اچھے جی باقی ساری گلا ساری ہے صحیح ہے شیعہ اکو ہی ڈیفیکٹ ہے آج رہا پٹ پٹھکا کر رہے پہ روندے نے پڑھتے نے جہنمی ہے بوٹھی دا ویس جنتی دی جنتی ہی جنت تیری ماسی دا نہ آئی جنت دا ٹکٹ علی دے انہیں سرداری حسنین دی ہی مہنی جارے مہندری سوالا کتارا حاضری چالیس سال سلوا پڑھ دیتے بڑی مہربانی پھر بھی پہنا نو خیال ہے ایک سلوا پور سو برف ایک سلوا پور یعقوب نبی یوسف نور ہے باوے یوسف کھوئی چھا باوے تخت مصر تھے یعقوب روندا رہا پھر مرنا پہ گیا خاص خاص خبروں کا خلاصہ ہاں ٹائم شارٹ ہے بس مل پوائے تو سمجھ چاہ گیا زندہ کرونا نبی کی سنت مردہ کرونا غیرت کی سنت اکھے جی ایڈا سونا پتر سی نئی باپ سی کی کریا جڑے جنگی شہید ہوئے انہاں دا رول وکھاؤ گھر جاؤ گھر والا قرآن کھولو ایت وچ مطمئنوں میں مسیح والا کھولی ایت وچ سڑکن لگے بازار چ نواں لے رہے ایت وچ ترجمہ غلط ہوئے ایت قرآن چ نہ ہوئے قرآن میری شفاعت نہ کرے کہ جے پڑھ کے پھر نہ منے شالہ اتھے ہی تھوڑک کے مرے ہیں چھٹا پارا پہلی آیت پہلا لفظ
اللہ فرماتا لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. اللہ فرماتا بندے مینوں اچھے نہیں لگتے جڑے اونچی اونچی وائے ویلا کر کے رو, مگر الا من ظلم جڑے مظلوم تے رون میری اجازت ہے. اتنے مولوی آتے چلو جی رو تو بندہ لینا ہے پر ہے جڑا دعا کھاتا پٹن والا یہ پٹن والے دوست کیے ہائے. اگر اسی امام حسین نو پٹن والے دوست کیا تو جنا رسول نو پٹیا پھر بنے نا ناظم تے نائب ناظم کنا پورا الیکشن ہویا ناظم تے نائب ناظم. اے ناظم وہ بنے جڑا پڑھیا ہویا تے نائب بھی وہ بنے جڑا پڑھیا ہویا, یعنی جنرل صاحب نے 1400 سال دی تاریخ نو زندہ کیتا ہے کہ پڑھے ہوئے دا ان پڑھ نائب نہیں ہو سکتا. یہ ہوئی تاثیر ہونے کہ جڑا علم ما کانا وما یکون دا مشتاق ہے وہ جڑا ناظم ہے وہ دا نائب ناظم بھی وہ ہی ہوئے گا جڑا سلونی سلونی کا دعویٰ کرے وہ نائب نہیں ہوتا جڑا تھی تو مسئلہ پوچھے. اسی پٹیا امام حسین نو گئے جہنم, جنا پٹیا رسول نو او ناظم اسی نائب نے کتاب کا نال بتایا ونہا جلدوم سفل بر 252 متبوا مصر ورکے دا سجا پاسا 15 17 حوالہ غلط ہوئے مدب چھڑ دے کبھی پبلیا نا ماتم مروانے سلا کر حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں جب حضور دنیا کو ٹورے حضور دا سر میری جھولی چا میں تین ویری ہلایا حضور نہیں ہلے تین ویری بلایا رسول نہیں بولے مائی ابھی فرتے محبت ایک مجبور ہو کے نبی دا سر جھولی چا کے تھلے رکھ کے سر تے بھی پٹی میں نہ پلا ہوئے امی جی تھوڑے دو ہاتھ مار کے ساڑی تلین سنجی کر گئے ہو. میں ماؤ جی نے آخیا کیوں پیتی آئی ہوئے امی میرے آخر لگا بالڑی جو تھڑک گئی آخر جی کسی ہور نبی کی بیوی کا ماتم قرآن چھاؤ جاؤ گھر جا کے قرآن کھولو 26 سپارہ 19 بار رکھو اسحاق نبی کی ماں ابراہیم کی بیوی حضرت بی بی سارا غم زدہ ہوئی پریشان ہوئی پرانا دا فسکت وجہ اس بی بی نے اپنا منہ پٹ دیا. تسی داد دیتی ہے قبلہ گیلانی صاحب کے بھی دل سے ٹھنڈ پڑی ملوانے نہیں من میں نے ایک مولوی آخر لگا ترجمہ ہی نہیں نہ سکیوں اصل وجہ کا میں نے متھا میں کیا جی چہرے نو متھا بناؤ لگا تو چھواں پارا وضو دی آیت اللہ قرآن فرماتا سب سلو وجوہ کم وجہ واحد وجوہ کم جمع وجہ متھا ہے وجوہ کم متھے ایویں بنے پھر تو وہ اپنے متھے نو تو وضو تو بڑے سٹائل نال ہوئے گا تو ملوانے کے تو منہ مکتے ہی نہیں پوری گوڈی جی نہیں گھومی ہے اگر یہ متھا ہے اگر یہ متھا ہے کتاب تنا ریاض النظر فی مناقب عائشہ مبشرہ جلدوم سبل بر 445 مطبوع مصر ورکے دا کھبا پاسا 76 حضرت بی بی عائشہ فرماؤندی ہے جب علی ساڈے گھر چونا میرا بابا ابو بکر بھی بیٹھا ہوا اکثر میرا بابا علی دا چہرہ ویکھیا مائی آخری بابا گھر میرے آدھے چہرہ علی دا ویکھ دیو اس کی کیا وجہ ہے کالا ابو بکر حضرت ابو بکر صاحب آخر انی سمے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہ کنا نہ نبی پاک تو سنیا ان نظر علاوہ جہ علی جن دی بادا حیدر دا چہرہ ویکھنا ہی بادا اگر نہیں کوئی مردہ بھی گل سنا کتاب مدارج النبوہ دوسری جلد صفحہ نمبر 336 امیر حمزہ جنگ جو حدیث شہید ہوئے نبی دے چاچا
پاک نبی فرمایا میرا چاچا تو سردی لال شہید ہوئے، جڑی عورت سر دیوار کھول کے ماتم کرے گی محمد دی شفاعت دا ضامن ہوئے گا. جبرائیل دی گل دس دے سرکار نے، چلو بندہ دو ہاتھ بھی مار لیندا، چھریاں کتوں کڈیاں؟ آ تینو میں چھری رکھا. مصر دی عورت یوسف نبی نو لٹھا، نبی نو لٹھا محبت چا کے چھریاں نال انگلاں کٹیاں، ہاتھ بھی اپنا. میں مولوی نو آخیا کیوں چھری چلی؟ میرے کہنا ایک گل ہی نہیں. میں آخیا کیوں؟ اصل وہ کریپٹ سن، وہ عورتیں کریپٹ سن، چنگیا نہیں سی، پیڑیا سن. سونا نبی ویچے یعنی کہ یعنی یہ کریپٹ سن. میں آخیا وہ کریپٹ. کتاب کا نام ملن والنہل سفر نمبر 114، حضرت عثمان غنی قتل ہوئے. عثمان غنی دی قتل دی خبر جدو ویڑے چائی، حضرت عثمان دی بیوی حضرت نائلہ، انہوں پتہ لگا میرا شوہر ماریا گیا، عثمان قتل ہو گئے. ایدے کول پئی آ مولی مولی، اس چائی سر چ لگائی، موقع تے مر گئی. میں کیا ہوتا کرپٹ نے تا خلیفے دی بیوی آ. میں ادھر ہی آؤں آؤں لگا. میں کہہ دیا تو خلیفہ دی بیوی ہے. اچھا جی مردہ دی گل سنو، آؤ جی سارے دا متفقہ فیصلہ. خواجہ ویس کرنی ہاتھ بھی اپنے، دند بھی اپنے، خون بھی اپنے، پتھر بھی اپنے. شریعت روک رہی ہے، محبت مجبور کر رہی ہے. اتنے ملوانا مر جائے گا نہیں ملے گا، تھی جو مرضی کرو. وہ کہتے ابھی جانتے ہی نہیں، پتا نہیں کتوں کا سگا یا نہیں سگا، حالانکہ جانے سفیر قتل مامے ہونا کو مالا دے پاسے ہو، توجہ ہے نا. اگر جی نہیں کوئی قرآن کی بات کرو، آ چلو میں ابراہیم آپ بھی نبی، پتر بھی نبی، ہاتھ بھی اپنا ہے، چھری بھی اپنی ہے، چلاؤں بھی آپ بھی آئے. کیوں بھائی؟ ہاتھ پیر پتر سے بننے یا نہیں، اکھا سے پٹی بنی یا نہیں، چھری چلائی یا نہیں؟ نبی تو کٹی نہیں کی، یہ تو شکر کر چلی نہیں. اللہ نے ملوانے دیا کرتوتاں دا پتا. ہاں یہ تو بکرا دن جب مر گیا نا، اجے 2 مہینے قربانی پیچھے ہونی سی. جی نبی دا پتر شہید ہو جاتا، ذبح ہو جاتا، پھر پتر دینے پڑے. پھر ایک دوسرے نال مشورہ، کہڑے پتر تے ہاتھ رکھنا جی؟ انہیں اگو آخر تینوں کو بھول لے، اللہ دے بچے دو، ایک نو کینسر دوے نو شوگر بیماری والا لگتا ہی نہیں. اور میرا جب ہر بکرا نہیں لگتا، قربانی تے ہر بکرا، ہر بکرا سنگ پوریا نہ ہوئے، کن کٹیا نہ ہوئے، بکرا بڈا نہ ہوئے، کائشا لڑی ہوئی نہ ہوئے. ملوانے آپ بھی کہتے اے ہوں قربانی آئے گی نا. لے میری گل تھی طویل بنا، ایک جمعہ یا 2 جمعے پہلے دیکھ لو، مولویا کے دائلا مسجد کے سینٹر موٹا بکرا پہ ان سے بہ کے پول سرات لنگنی. پتر ہو گیا نا جب تین بکرا لے گیا، تینو پتا ہی نہیں بھی اس مال تو ڈراکڑ مار کنا. تو بہنا بکرے تھے پول سرات کے اگلے پاسے ہونا صحاب کا آپ کا کتا، کہ تو بکرے نو ڈر کے نستے ویکھیا ہی نہیں. یہ تو اپنے بوئے تے آدے اما مدینہ اگے یا پچھے بکرے نال پول سرات نہیں لنگنی. بکریا چھتریا نال نہیں لگنی. کیوے لگنی ہے؟ سوائے کے مور کا ابن حجر مکی دی لکھی ہوئی کتاب صفحہ نمبر 198 مطبوعہ مصر
لڑکے کا کھپا پاسا چھپی وی صدر کالا ابو بکر حضرت ابو بکر صاحب آخر انی سمے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم میں نہ کنا نال نبی پاک تو سنیا ہے لا یجول احد من سرات الا من كتب له علی بن جواد. اس وقت تک کوئی ماں کا پتر پون سرات تو نہیں گزر سکتا جب تک کہ علی دے ہاتھ نے کھا ٹکڑنا ہوئے. کون راوی ہے حضرت ابو بکر؟ حضرت ابو بکر کون ہے؟ امی عائشہ دا بابا. امی عائشہ دا بابا کون ہے؟ نبی دا سورا. پھر فاطمہ دے نال سینے تے تعویذ بنانا جب علی دے ٹکڑ دے بغیر نبی دا سورا نہیں گزر سکتا. سوریا تو کنے گزر گیا؟ چھری بھی اپنی ہے، چلاؤں بھی آپ پہ ہے، شریعت روک رہی ہے، محبت مجبور کر رہی ہے، تو پھر شیم فار یو. جدا پتر چھری تلو بچ گئے تیری قربانی کردا چک کے دینا جہاں دیگر ویلے پلا چھڑ کے تھوڑا جدا پتر چھری تلو بچ گیا ہے وہ تکر دے چک کے بھی قربانیاں دینا ہے. جڑا اکبر مرائی بیٹھا ہے قاسم دے سر لٹائی بیٹھا ہے اصغر نے تیر لوائی بیٹھا ہے عباس تے بابو کٹوائی بیٹھا ہے جڑا سارا ترکا لٹائی بیٹھا ہے کلا کھڑو چاہتا ہے ہر من ناصرین سننا وہ ہے میں پردیسی دی مدد کرنا نا پتا کنے مدد کی تھی؟ امریا بھینا امریا دھیا امریا ماوا تے حصے کا فکرا پڑھنے لگا دسا کنے مدد ہوئی؟ کسے تیر چائے کسے نیزا اٹھایا کسے پتھر منگایا جس بغیرت میں کچھ نہیں ملیا اور جولی ریت کی تھار کے غریب دے زخمہ پہ ریت سٹی جب حسین بیٹھا نا یہ حالت ہر ہو گئی کہ میں نہیں بچنا اس نے حسین دے کے آدھے میری مدد نہ کرو حال میں مطابن یدب انہر میں رسول اللہ کوئی یہ جڑا زہرہ دیا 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 چادرہ بچا بچا کی نے چادر بچی ویر تو زین چھٹی پینڈ دے خیمے نو لٹ پہ گئے چفیر مسلمانہ خیمے نو ویڑ کے اگ لا کے اعلان کیتا لوٹو تبر رکھا چفیرے وہ خیمے نو اگ لگی حمید پتر مسلم دا نام نگار ادا اکھا نال ویندا پیا جنے جنے خیمے سڑتے پے بیبیا تبدیل کرتی رہ پی ہے آج تک جب سارے خیمے جلے بیبیاں باہر ہی نہیں آئی جنہیں تسبیح کا ڈھانٹا کھڑ جاتا دانے کھڑ جاتے کوئی بیوی کسی پاسے جا رہی ہے تھک کے نہ سن چار سال کی بچی دامن اگ لگی ہوئی بابا بابا کر کے جانی پی حمید ادا میں سوچا بچی ہے جل کے مر نہ جائے ادا جی تھی طاقت رہی ہے دوڑتی رہی ہے جب تھک گئی زمین سے گر گئی چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آئی اے شاہ خانہ بنتن حسین میرے قریب نامے میں حسین بھی تھی بس چھوڑ دیتا مجبور نہیں دینا ٹائم اجازت بیوی نے ساری بیویوں نے اکٹھا کیتا اکٹھا کر کے پارا دینا شروع کیتا جب سپنے چکر سے آئی ایک سوار نمودار ہے بیوی نے کہا بھی سوار رک جا میں غازی بھی بھیڑ جب بستر سے رونا ہونے واسطے فکر پڑتا پہ سوار نہیں رکے بیوی نے کہا دی میں علی نو سڈ مارا جب علی نو سڈ مارا تو لگا ہے سوار قریب ہے سوار نے منہ تو رکا بٹا کے دن سجان تو صحیح
میں تو نجف چھوڑ کے آیا ہوں. جب نجف کا نام سنیا بیوی ہٹ کے ابھی بیوی ہو کسی کو چادر دبی ہو میرے بیٹے آ گئے جنا گھر پہ اپنا نام آخری سنے. علی مولا نے ہر بیوی کے سر سے پیار دیتا ہر بیوی نو دلاسا دیتا. میری دھیا بھڑا تھوڑے واسطے لال بڑا لگا ہر بیوی نو دلاسا دیتا پیار دیتا. ہر مزدور ملی ہے سکینہ نہیں ملی سکینہ چند قدم پہ کھڑی ہے. علی مولا دیکھ کے فرماتے سکینہ تو یوں نہیں ملتی آواز ابھی میں کہہ دی کچھ نہیں لگتی. مولا دیکھ کے فرماتے میں تیرا دادا نہیں ہوں آواز ابھی دادا ضرور ہے. آج پتہ لگا زینب امیر پیو کی دھی ہے میں غریب پیو کی دھی ہوں. اپنی دھی حقل دیتی ہے نجف چھوڑ کے آ گیا دیگر دا ویلا ہائی دیگر دا ویلا ہائی. شمر میرے بابے نو خنجر نال سوندا رہی ہے میں دھروئیاں دے دے کیا دی رہی ہے میرا بابا بچاؤ. او میرے بابے نو کسے نہیں بچایا تو بھی امیر پیو دی دھی ہے میں غریب حسین دی دھی ہے. أعوذ بالله.